पुराने ज़माने की बात है। एक दूर दराज के पुरसुकून शहर में निहायत ही अक्लमंद और नेक बुजुर्ग रहा करते थे। उनका नाम अब्दुल्ला था। उनकी पूरी ज़िंदगी नेकी, इबादत और लोगों की खिदमत में गुजरी थी। लेकिन उनके घर में एक ऐसी आजमाइश छुपी थी जिसने उन्हें हमेशा परेशान रखा था। वैसे तो लोग दूर दूर से उनके पास मशवरे लेने के लिए आया करते थे, लेकिन अब्दुल्ला को अपने ही घर की मुस्तकबिल की परेशानी खाई जाती थी। अब्दुल्ला के 3 नौजवान बेटे थे जिन्हें उसने बड़े ही लाड प्यार और अच्छी तरबियत देने की कोशिश की थी। उनके पास हलाल कमाई से जमा की गई दौलत, मवेशी और ज़मीनें थी। वो हमेशा चाहते थे कि उनके चले जाने के बाद उनका घराना इज्जत और इत्तेहाद के साथ कायम रहे, लेकिन तकदीर का लिखा कुछ और ही था। क्योंकि उसके तीनों बेटों की आदतें एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ और जुदा थी। उसका सबसे बड़ा बेटा कासम बहुत ही बदजुबान और लालची इंसान था। उसे हमेशा इस बात की फिक्र रहती थी कि उसके बाप के पास कितनी जायदाद है और वो उसे कब हासिल करेगा। वो अक्सर अपने बाप की बातों को अनसुना कर देता और मामूली सी बातों पर घर के नौकरों और छोटे भाइयों के साथ बहस करना शुरू कर देता। उसकी आंखों में सिर्फ और सिर्फ दुनियावी माल और दौलत की हवस भरी हुई थी। मंझला बेटा साजिद भी कुछ कम नहीं था। उसे काम करने से चिढ़ थी और वह अपना सारा दिन आवारा गर्दी में गुजार देता। जब कभी अब्दुल्ला उसे दीन की बातें समझाते या मेहनत करने की तलकीन करते तो वो आगे से ज़बान लुढ़ाता और कहता था कि इतनी दौलत होने के बाद हमें मेहनत करने की क्या ज़रूरत है। साजिद के लहजे में हमेशा कड़वाहट भरी रहती थी। इन दोनों के बरक्स सबसे छोटा बेटा यूसुफ अपने नाम की तरह ही खूबसूरत इखलाकों का मालिक था। वो हमेशा अपने बाप के साथ साया बनकर रहता और अपने बाप की खिदमत किया करता था। यूसुफ ना सिर्फ नेक था बल्कि वो अपने भाइयों की बदतमीजी को भी खामोशी से बर्दाश्त कर लेता। यूसुफ के दिल में अल्लाह का खौफ और अपने वालिद के लिए निहायत मोहब्बत और इज्जत कूट कूट कर भरी हुई थी। वक्त गुजरने के साथ साथ अब्दुल्ला की तबीयत ख़राब रहने लगी और वो बिस्तर से लग गए। बड़े दोनों बेटों को अपने बाप की तबीयत ख़राब होने पर परेशान होने की बजाय उन्हें इस बात की जल्दी थी कि कब वसीयत का फैसला होगा। वो अक्सर अब्दुल्ला के कमरे के बाहर खड़े होकर जायदाद के बंटवारे की बातें करते, जो अब्दुल्ला के कानों तक पहुंचती और अब्दुल्ला का दिल खून के आंसू रोता। वो समझ चुका था कि उसके बेटे राह रास्त से भटक चुके हैं। एक सर्द रात जब सूरज गुरूब हो रहा था, अब्दुल्ला को यूं महसूस हुआ कि बस अब उसका वक्त आ चुका है। उसने अपने छोटे बेटे यूसुफ को अपने पास बुलाया और उसकी आंखों में देखकर मुस्कुराकर कहने लगे कि बेटा, अब वक्त आ चुका है कि मैं तुम्हें वो आखिरी नसीहत कर दूं जो तुम्हारी ज़िंदगी बदल देगी। यूसुफ ने अपने दोनों बड़े भाइयों को वालिद के कमरे में बुलाया। कासिम और साजिद वालिद के कमरे में दाखिल हुए, लेकिन उनके चेहरों पर फिक्र की बजाय एक अजीबो गरीब चमक थी। उन्हें इस बात की जल्दी थी कि शायद आज उनका बाप तिजोरियों की चाबियां उनके हवाले कर देगा। अब्दुल्ला ने अपने बड़े बेटों की आंखों में लालच छुपा देख लिया था, लेकिन फिर भी उन्होंने बड़ी अक्लमंदी से काम लिया। उसने इशारा किया और अपने तीनों बेटों को अपने करीब बिठा लिया ताकि वो अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा राज उनके सामने खोल सके। कमरे में खामोशी छा गई थी, सिर्फ चिराग की लो फड़फड़ा रही थी। अब्दुल्ला ने बोलना शुरू किया, मेरे प्यारे बेटो, मेरी बात को ज़रा ध्यान से सुनना। मैंने अपनी ज़िंदगी में जो कुछ भी कमाया है वो सिर्फ दौलत नहीं बल्कि तजुर्बा है। वो फिर बोले कि मेरे मरने के बाद तुम लड़ना मत, मेरी एक वसीयत पर अमल करना जो मैंने ख़ास जगह पर छुपा कर रखी हुई है। यह सुनकर दोनों बड़े बेटे बेताब हो गए और अब्दुल्ला से चाबियां मांगने लगे। अब्दुल्ला ने समझदारी से काम लेते हुए कहा, जायदाद का बड़ा हिस्सा उसी को मिलेगा जो मेरी आखिरी नसीहत को समझ पाएगा और उस पर अमल करेगा। उन्होंने यूसुफ का हाथ पकड़कर उन्हें दुआ दी। कासिम और साजिद ये सोच रहे थे कि वो ऐसा कौन सा खजाना है जिसका जिक्र उनके वालिद कर रहे हैं। कमरे का मंजर संजीदा था और जैसे मौत का फरिश्ता दरवाजे पर दस्तक दे रहा था। उस रात जब मोहल्ले की मस्जिद में आज़ान की आवाज़ गूंजी तो अब्दुल्ला ने कलमा पढ़ा और अपनी रूह खालिक हकीकी के सपुर्द कर दी। यूसुफ की चीखें निकल गईं, जबकि दोनों बड़े बेटे बाप की मैयत के पास ही वसीयतनामा तलाश करने की योजना बनाने लगे। उन्हें इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि उनके बाप ने उनके लिए वसीयत नहीं बल्कि एक ऐसा इम्तिहान छोड़ा है जो उनकी रूह को झंझोड़ कर रख देगा। अब्दुल्ला के गुजर जाने के बाद घर का माहौल बहुत ही गमगीन और वीरान सा हो गया था। मोहल्ले के लोग अफसोस करने के लिए आ रहे थे, लेकिन दोनों बड़े बेटों के दिलों में बाप की मौत का गम कम और वसीयत हासिल करने का इंतजार ज्यादा था। यूसुफ अकेला ही एक कमरे के कोने में बैठकर अल्लाह से अपने बाप की मगफिरत की दुआ मांग रहा था और उसकी आंखों से आंसू नहीं थम रहे थे। तदफीन के चंद घंटे गुजरने के बाद ही कासिम ने अपने तेवर बदल लिए और घर का मालिक होने का दिखावा करने लगा। उसने यूसुफ से चिल्लाकर कहा कि अब रोना धोना बंद करो
اور وہ صندوق نکالو جس کا ذکر والد نے مرتے ہوئے بیان کیا تھا۔ ساجد نے بھی اپنی سستی جھاڑی اور چلا کر بولا، ہمیں اب اور انتظار نہیں کرنا، ہمیں اپنا حق چاہیے۔ یوسف خاموشی کے ساتھ اٹھا اور ایک کمرے کی طرف چل دیا اور ایک لکڑی کا صندوق نکال کر لے آیا۔ جب انہوں نے وہ لکڑی کا پرانا سا صندوق کھولا تو ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، کیونکہ اس میں دولت کا نام و نشان نہیں تھا۔ انہیں اس بات کا یقین تھا کہ ضرور اس میں سونے کی اینٹیں یا ہیرے زیورات ہوں گے، مگر اس میں 3 پرانے لفافے رکھے ہوئے تھے اور ان تینوں لفافوں پر ان تینوں بھائیوں کے الگ الگ نام صاف صاف لکھے ہوئے تھے۔ قاسم اور ساجد کو یہ دیکھ کر بہت غصہ آیا۔ انہیں لگا کہ ان کے باپ نے مرنے سے پہلے ان کے ساتھ آخری مذاق کیا ہے۔ قاسم نے اپنے نام کا لفافہ پھاڑا، اس میں دیکھا تو اس میں ایک سخت تحریر لکھی ہوئی تھی۔ اس میں لکھا تھا کہ اگر تمہیں میرا خزانہ چاہیے تو تمہیں شہر کے سب سے پرانے اور ویران جھونپڑے میں رہنا ہوگا، وہ بھی 40 دن کے لیے، اور وہاں تمہیں صرف سوکھی روٹی اور پانی پر گزارا کرنا ہوگا۔ قاسم کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا، لیکن دولت کے لالچ نے اسے ایسا کرنے کے لیے مجبور کر دیا۔ اب باری ساجد کی تھی۔ اس نے اپنا لفافہ کھولا اور اپنے باپ کی لکھی ہوئی تحریر پڑھنے لگا۔ اس میں لکھا ہوا تھا کہ تمہیں شہر کے مسافر خانے میں جا کر 40 دن تک آنے جانے والے لوگوں کی خدمت کرنا ہوگی۔ ساجد جو سارا دن سست پڑا رہتا تھا، وہ یہ پڑھ کر حیران رہ گیا، لیکن وصیت میں آخر میں لکھے گئے وہ دولت کے لفاظوں نے اسے ایسا کرنے پر مجبور کر دیا۔ اس کے بعد یوسف نے اپنا لفافہ کھولا اور اپنے باپ کی لکھی ہوئی عبارت پڑھنے لگا۔ اس میں صاف صاف لکھا ہوا تھا کہ بیٹا، تم گھر کی عزت کی حفاظت کرنا اور اپنے بھائیوں کی کڑواہٹ کو برداشت کرنا، تمہارے لیے وہی خزانہ ہے جو میں دعائیں تمہارے لیے چھوڑ گیا ہوں۔ یوسف نے اس لفافے کو چوما اور پیشانی سے لگا لیا۔ اسے کسی بات کا کوئی گلہ نہیں تھا۔ قاسم اور ساجد نے اپنے چھوٹے بھائی یوسف کا مذاق اڑانا شروع کر دیا اور اسے بیوقوف قرار دیا۔ قاسم نے کہا کہ دیکھو، والد نے تمہیں صرف کھوکھلی دعائیں دی ہیں اور ہمیں اس خزانے کی طرف بھیجا ہے جس سے زمانہ روشن ہے۔ ساجد نے طنز بھرے لہجے میں کہا کہ تم اسی ٹوٹے ہوئے گھر کی پہرے داری کرو، ہم 40 دن بعد مالدار ہو کر واپس لوٹیں گے۔ یوسف نے خاموشی کے ساتھ ان کی کڑوی باتیں برداشت کر لیں۔ اگلے دن قاسم نے اپنا کچھ سامان سمیٹا اور اسی ویران جھونپڑے کی طرف روانہ ہو گیا۔ وہاں ہر طرف گندگی اور بدبو تھی۔ وہاں پر ایک پل گزارنا بھی مشکل تھا، لیکن وہ ہر روز اس مکان کی دیواروں کو کھرچتا رہتا کہ کہیں کوئی خزانے کا گھڑا چھپا ہو۔ اس کی بد زبانی وہاں پر بھی کم نہ ہوئی۔ وہ ہر وقت اپنے نصیب کو اور اپنے مرحوم باپ کو کوستا رہتا تھا۔ ادھر ساجد مسافر خانے میں پہنچا، مگر اس کا دل خدمت میں نہیں بلکہ لوگوں کی جیبوں اور پوٹلیوں پر تھا۔ وہ ہمیشہ نفرت کے ساتھ لوگوں کو دیکھتا اور صرف نام کی ہی خدمت کرتا تاکہ وصیت کی شرط پوری ہو سکے۔ جب کوئی مسافر اسے دعا دیتا تو وہ اسے غصے میں آ کر جھڑک دیتا اور کہتا، مجھے تمہاری دعاؤں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مجھے تو اس وصیت کی ضرورت ہے جو میرے باپ نے ہمارے لیے چھوڑی ہے۔ یوسف گھر میں اکیلا رہ گیا تھا۔ اس نے اپنے باپ کے کمرے کو اپنا عبادت گاہ بنا لیا تھا اور وہ ہر روز نماز کے وقت اپنے بھائیوں کے لیے ہدایت کی دعا مانگتا تھا اور گھر میں آئے ساحلوں کی خدمت کیا کرتا تھا۔ شہر میں آہستہ آہستہ قحط پڑنے لگا تھا، لیکن یوسف کے پاس جو بھی تھوڑا بہت اناج ہوتا وہ اسے غریبوں میں بانٹ دیتا اور خود اکثر بھوکا ہی سو جاتا۔ 40 دن پورے ہونے میں ابھی تھوڑے ہی دن باقی تھے کہ ایک دن ایک نہایت بوڑھا اور کمزور سا شخص یوسف کے دروازے پر آیا۔ اس نے پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور وہ شکل سے ہی بھوکا پیاسا لگ رہا تھا۔ اس نے یوسف سے کہا کہ میں تمہارے باپ کا پرانا دوست ہوں۔ یوسف نے اسے عزت کے ساتھ گھر کے اندر بلا لیا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ گھر میں صرف آخری نوالا بچا ہوا ہے۔ یوسف نے اس کا ہاتھ تھام کر عاجزی کے ساتھ گھر میں بٹھایا اور اس کی ضعیفی کو دیکھتے ہوئے پانی کا پیالہ بھر کر اس کے سامنے پیش کر دیا۔ اس کے پاس جو آخری روٹی بچی ہوئی تھی اس نے وہ بسم اللہ پڑھ کر مہمان کے آگے رکھ دی اور اس نے خود کو یہ کہہ کر تسلی دی کہ مہمان خدا کی رحمت ہوتا ہے اور اس سے مرحوم باپ کی روح کا ثواب پہنچے گا۔ وہ اجنبی شخص یوسف کو بڑی حیرت بھری نگاہوں سے دیکھنے لگا اور اس کی خدمت کو دیکھ کر وہ حیران رہ گیا۔ یوسف نے انہیں ایسا محسوس نہیں ہونے دیا کہ گھر میں تنگی ہے اور گھر میں کھانے کے لیے کچھ اور نہیں، بلکہ وہ سارا وقت ان کے ساتھ مسکرا کر باتیں کرتا رہا اور ان کی باتیں سنتا رہا۔ اس نے اس بوڑھے شخص کے پاؤں دبائے اور اس کے سونے کے لیے وہ سادہ سی چٹائی زمین پر بچھا دی اور خود ٹھنڈے فرش پر سو گیا۔ ادھر اس ویران جھونپڑے میں قاسم کی حالت بدتر ہوتی جا رہی تھی، کیونکہ اس کا جھوٹا صبر اب جواب دینے لگا تھا۔ وہ ہر رات پاگلوں کی طرح زمین کی کھدائی کرتا اور ہر پتھر کے نیچے خزانہ ڈھونڈنے کی ناکام کوشش کرتا رہتا۔ اس کی زبان پر ہمیشہ اپنے والد کے لیے شکوے اور کڑوے الفاظ ہوتے تھے کہ انہوں نے اس آزمائش میں اسے کیوں ڈالا۔ قاسم کا چہرہ مٹی اور دھول کی وجہ سے اٹا پڑا تھا
اور اس کی آنکھوں میں لالچ کی وجہ سے ایک عجیب سی وحشت نظر آنے لگی تھی۔ اسے نہ ہی اپنی صحت کی فکر تھی اور نہ ہی اپنے اخلاقم کی، اسے بس سونے کی چمک چاہیے تھی۔ وہ بھول چکا تھا کہ یہ 40 دن اس کے نفس کی آزمائش کے لیے تھے، نہ کہ کسی دنیاوی خزانے کی کھدائی کرنے کے لیے۔ اس شہر کے مسافر خانے میں بھی ساجد کا حال بھی کچھ جدا نہ تھا۔ وہ ہر آنے والے شخص کو حقارت کی نظر سے دیکھتا اور وہ کسی کو پانی پلانے یا کسی کا سامان اٹھانے کی بجائے صرف وقت گزاری کرتا، اور وہ آنے والے مسافروں سے اکثر بدتمیزی کرتا رہتا۔ یہ سب کرنے کے بعد اسے لگتا تھا کہ وہ اپنے باپ کی شرط پوری کر رہا ہے۔ ایک دن ایک بے سہارا بیوہ نے ساجد سے مدد مانگی۔ اس نے اسے دھکے دے کر دور کر دیا اور غصے میں کہا کہ یہاں مفت خوری نہیں چلے گی۔ ساجد کو کسی تکلیف کا رتی بھر بھی احساس نہیں ہوتا تھا۔ وہ بس ان دنوں کی گنتی کر رہا تھا کہ جنہیں پورے کرنے کے بعد وہ جا کر اپنے حصے کی دولت کا مطالبہ کرے گا، اور ادھر وہ مسافر آدمی گھر میں یوسف کو دین کی ایسی باتیں بتاتا جو یوسف نے پہلے کبھی نہ سنی تھی۔ اس نے یوسف کو سمجھایا کہ انسان کی اصلی دولت اس کا صبر اور اس کا کردار ہے، جو اسے ہر مشکل وقت میں تھامے رکھتا ہے۔ یوسف نے ان قیمتی باتوں کو اپنے دل میں اتار لیا اور اپنے باپ کی پرانی نصیحتوں کو یاد کیا۔ مسافر نے یوسف کی غریبی کو نہایت قریب سے دیکھا اور پوچھا کہ کیا تمہیں افسوس نہیں ہوتا کہ تمہارے پاس اب کچھ بھی نہیں بچا؟ یوسف نے کہا کہ میرے والد نے جو مجھے نصیحت کی ہے وہ دنیا کی ساری دولتوں سے بڑھ کر ہے۔ یہ سن کر اس مسافر کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک کی لہر دوڑ گئی۔ اچانک اس مسافر نے یوسف سے کہا کہ اسے شہر کی سرحد تک جانا ہے، لیکن اس کی ٹانگوں میں اب چلنے کی ہمت نہیں رہی۔ یوسف کمزوری اور بھوک کے باوجود اس کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہو گیا، اور اس نے اس مسافر کا وہ بھاری جھولا اپنے کندھے پر اٹھا لیا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ سفر بھی اس کے والد کی نصیحت کا ایک اہم حصہ تھا۔ جیسے جیسے 40 دن پورے ہونے کا وقت قریب آ رہا تھا، ویسے ویسے ساجد اور قاسم مایوسی کے ساتھ واپس لوٹنے کی تیاری کرنے لگے۔ ان کے ہاتھ نہ تو کوئی خزانہ لگا تھا اور نہ ہی انہیں کوئی سبق حاصل ہوا تھا، سوائے اس کے کہ ان کے دل میں نفرت اور غصہ بھر گیا تھا۔ وہ دونوں بھائی اب اپنا سارا غصہ یوسف پر اتارنے کا منصوبہ بنانے لگے۔ وہ دونوں بھائی جب گھر کے راستے پر ملے تو دونوں نے اپنی اپنی بدحالی سنائی اور یوسف کو برا بھلا کہنے لگے۔ انہوں نے منصوبہ بنایا کہ وہ گھر پہنچ کر یوسف کو گھر سے نکال دیں گے اور گھر کو بیچ کر اپنی عیاشی کا انتظام کریں گے، مگر انہیں اس بات کا اندازہ نہیں تھا کہ یوسف اس وقت ایک بہت بڑی حقیقت کے قریب پہنچ چکا تھا۔ 40 دن پورے ہو گئے اور قاسم اور ساجد اپنے اپنے ٹھکانوں سے اپنے گھر کی طرف لوٹے۔ ان کے چہرے گرد و غبار سے اٹے ہوئے تھے اور ان کے دل میں صرف ناکامی کا زہر بھرا ہوا تھا۔ وہ گھر کے دروازے پر پہنچے اور زور زور سے دستک دینے لگے۔ ان کے دل میں اب بھی وہی نفرت اور وہی ہوس بھری ہوئی تھی جو انہیں چین نہیں لینے دے رہی تھی۔ گھر کے اندر یوسف نہیں تھا۔ یہ دیکھ کر ان کا غصہ اور بھی بڑھ گیا۔ انہوں نے گھر کی تلاشی لینا شروع کر دی اور وہ گھر کے سارے سامان کو ادھر ادھر اٹھا کر پھینک رہے تھے۔ قاسم غصے میں چلا کر کہہ رہا تھا کہ ہمارے مرحوم باپ نے ہمیں بیوقوف بنایا ہے اور سارا مال کہیں پر چھپایا ہے۔ ان کی گستاخی اور بد زبانی کم نہیں ہو رہی تھی اور وہ بے قابو ہو رہے تھے۔ اسی وقت گھر کا دروازہ کھلا اور یوسف اسی بوڑھے آدمی کا سہارا بنے ہوئے گھر میں داخل ہوا۔ یوسف کے چہرے پر ایک عجیب سا نور اور سکون تھا، جسے دیکھ کر ساجد اور قاسم کو اور بھی آگ لگ گئی۔ قاسم نے طنز کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے حصے میں تو ویران جھونپڑے اور دھول آئی، اور یہ دیکھو یہ اب بھی لوگوں کی خدمت میں مصروف ہے۔ وہ بوڑھا شخص ان دونوں بھائیوں کے قریب آیا اور بولا، کیا تمہیں وہ خزانہ مل گیا جس کی تلاش میں تم دونوں بھائی بھٹک رہے تھے؟ ساجد غصے میں بولا کہ ہمارے ہاتھ کچھ بھی نہیں آیا سوائے ذلت اور رسوائی کے۔ وہ مسافر یہ سن کر مسکرایا اور کہنے لگا کہ شاید تم نے اپنے باپ کی وصیت کو دھیان سے پڑھا ہی نہیں تھا۔ قاسم چلا کر بولا کہ میں نے اس جھونپڑے کی ایک ایک اینٹ کو اور مٹی کو کھود ڈالا، لیکن وہاں پر صرف کنکر اور مٹی کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ میں نے بھوکا پیاسا رہ کر اپنی صحت کو برباد کر لیا، لیکن وہاں پر کوئی خزانہ نہیں تھا۔ اس کا لہجہ نہایت ہی گستاخانہ تھا اور وہ بار بار اپنے باپ کی نصیحت کو دھوکہ قرار دے رہا تھا۔ اس کے دل میں کوئی پچھتاوا یا احساس کمتری کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ ساجد نے اپنا حال سنایا کہ اس نے مسافر خانے کی گندگی میں ہاتھ ڈالے اور ایسے غریب مسافروں کی باتیں سنی جنہیں وہ دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا۔ اس نے کہا کہ اس نے اپنی زندگی کے 40 دن ایسے ہی ضائع کر دیے۔ ان دونوں بھائیوں کے چہرے پر یہ واضح تھا کہ انہوں نے اپنے باپ کی وصیت پر عمل کرنے کی بجائے وہ 40 دن دولت کی لالچ میں گزار دیے۔ اس مسافر نے دونوں بھائیوں سے مخاطب ہو کر کہا کہ تمہارے باپ نے کوئی خزانہ نہیں بلکہ تمہیں سدھارنے کے لیے ایسا کیا تھا۔ قاسم کو اس جھونپڑے میں اپنی انا اور غرور کو دفن کرنا تھا، جبکہ ساجد کو لوگوں کی خدمت کر کے اپنے دل کی سختی کو نرم کرنا تھا۔
तुम दोनों भाइयों ने सिर्फ जिस्मानी मशक्क़त की, लेकिन तुम दोनों भाइयों की रूह आज भी लालच और हवस में डूबी हुई है। यूसुफ खामोशी से खड़ा ये सब बातें सुन रहा था। उस मुसाफिर ने यूसुफ से कहा कि वो दोबारा वही पुराना संदूक लेकर आए। जब यूसुफ उस संदूक को लेकर आया तो उसने उस संदूक के पैंदे में एक गुप्त जगह दिखाई। मुसाफिर ने एक चाबी यूसुफ को दी, जो चाबी उसके वालिद ने उस मुसाफिर के पास अमानत के तौर पर रखी थी। कासिम और साजिद की आंखें दोबारा लालच से चमक उठीं। संदूक के उस खुफिया खाने से एक और वसीयत, एक पोटली बरामद हुई। उस कागज़ पर अब्दुल्ला की आखिरी वसीयत लिखी हुई थी। उसमें लिखा था कि मेरी वसीयत का असल हकदार वही होगा जिसने इन 40 दिनों में इंसानियत का सबक सीखा होगा। कासिम और साजिद वो पोटली छीनने की कोशिश करने लगे ताकि वो उसे फ़ौरन खोल सकें। मुसाफिर ने साजिद और कासिम दोनों को पीछे धकेला और सख्त लहजे में कहा कि यह सिर्फ यूसुफ के लिए है, क्योंकि उसने अपनी ज़ात को भुलाकर दूसरों की खिदमत की। कासिम गुस्से से पागल हो गया और उसने धमकी दी कि वो अभी इसी वक्त इस मुसाफिर बूढ़े को और यूसुफ को धक्के मारकर घर से बाहर निकाल देगा। कासिम के लहजे में निहायत गुस्सा और लालच भरा हुआ था। अचानक उस बूढ़े मुसाफिर ने अपने चेहरे के सामने से वो फटा हुआ कपड़ा हटाया और बुलंद आवाज में कहा कि वो कोई आम मुसाफिर नहीं, बल्कि उस शहर का सबसे बड़ा काजी और अब्दुल्ला का खुफिया दोस्त था। उसने बताया कि अब्दुल्ला ने सारी विरासत मेरे पास रखवा दी थी ताकि मैं देख सकूं कि उसका कौन सा बेटा इन सब का हकदार है। कासिम और साजिद दोनों भाइयों के पैरों तले से ज़मीन निकल गई। काजी ने गुस्से भरे अंदाज में उन दोनों से कहा कि तुम जिसे मिट्टी समझ रहे थे वही तुम्हारी असलियत थी। तुम्हारे वालिद अच्छी तरह से जानते थे कि तुम्हारी आंखों पे लालच और हवस का पर्दा डला हुआ है, इसलिए उन्होंने ये ड्रामा रचा था। वसीयत में आखिरी अल्फाजों में ये साफ लिखा था कि जो बेटा इंसानियत, सब्र और अखलाकम का बेहतरीन सबूत पेश करेगा वही इसका वारिस होगा। कासिम और साजिद की ज़ुबानों पर जैसे ताला लग गया था और उनके सारे मंसूबे धरे के धरे रह गए थे। वो काजी के रुतबे और अब्दुल्ला की दूरी की वजह से मजबूर थे और उनके चेहरे पर अभी भी नफरत झलक रही थी। काजी ने एक बड़ा कागज़ निकाला जिस पर शाही मोहर लगी थी और जिस पर लिखा था कि आज से इस सारे मकान का और इस सारी वसीयत और सारी ज़मीनों का मालिक और असल हकदार यूसुफ होगा। यूसुफ की आंखों में आंसू आ गए और उसने काजी से कहा कि वो उसके भाइयों को माफ़ कर दे, क्योंकि उसे दुनियावी दौलत का कोई लालच नहीं है। मैं चाहता हूँ कि हम तीनों भाई मिलकर रहें और हम अपने बाप की इज्जत को बरकरार रखें। कासिम और साजिद ने यूसुफ की इस दरिया दिली को भी एक नई चाल समझ लिया। काजी ने वो छोटी पोटली यूसुफ के हाथ में थमाई और उसे खोलने का इशारा किया। उसे देखकर सबकी सांसें अटक गई थी। जब यूसुफ ने उसे खोला तो उसमें हीरे या मोती नहीं, बल्कि मिट्टी के कुछ बीज और एक लोहे का टुकड़ा निकला। कासिम ने यह देखकर जोर से हंसते हुए कहा कि उस बुढ़े ने मरते वक्त भी इतनी बड़ी बेवकूफ़ी की और तुम्हें यह मिट्टी थमा गया। तभी काजी ने वसीयत का वो हिस्सा पढ़ा जो अभी तक राज था, जिसे सुनकर सबके होश उड़ गए, जिसमें अब्दुल्ला ने लिखा था कि मैंने अपनी सारी दौलत और सोना गरीबों और हकदारों के लिए वक़्फ़ कर दिया है। अब मेरे पास सिर्फ ये घर और कुछ बंजर ज़मीन बची है और मेरे ऊपर बहुत बड़ा कर्ज है, और जो इसे संभालेगा उसे सख्त मेहनत और कुर्बानियाँ देनी होंगी। जैसे ही कर्ज और बंजर ज़मीन का नाम आया, कासिम और साजिद के चेहरे फक पड़ गए और उनका सारा लालच जाता रहा। कासिम ने कहा कि मुझे ऐसी वसीयत नहीं चाहिए जिसमें सिर्फ ज़िल्लत और तबाही लिखी हो। साजिद ने भी अपनी राह ली और कहा कि यह सब कुछ यूसुफ को ही मुबारक हो। हम दोनों भाई अपनी अलग दुनिया बसा लेंगे। वो दोनों भाई पैर पटक कर वहाँ से निकल गए और यूसुफ को घर में अकेला छोड़ दिया ताकि वो अकेला इस बोझ के नीचे दब जाए। यूसुफ ने उस मिट्टी को चूम कर अपनी आंखों से लगा लिया और अल्लाह का शुक्रिया अदा किया। उसे इस बात का पूरा यकीन था कि उसके बाप की वसीयत में कोई ना कोई ऐसी हिकमत ज़रूर छुपी होगी जो उसे कभी रुसवा नहीं होने देगी। यूसुफ ने अगले दिन से ही उस बंजर ज़मीन में मेहनत करना शुरू कर दी और उन बीजों को उसी ज़मीन में बोना शुरू कर दिया जो उसे पोटली से मिले थे। वो सख्त गर्मी में इतनी मेहनत करता और अपना पसीना बहाता और अल्लाह से दुआ करता कि उसकी मेहनत रंग लाए ताकि वो लोगों का कर्ज उतार सके। उसकी मेहनत को देखकर शहर के लोग उसे पागल समझने लगे, लेकिन यूसुफ के इरादे चट्टानों की तरह मजबूत थे और उसका ईमान बहुत कामिल था। कुछ ही महीनों में वो मौजज़ा हुआ जिसकी किसी को उम्मीद भी नहीं थी, क्योंकि वो बीज निहायत ही कीमती और नायाब जड़ी बूटियों के थे। उस ज़मीन से जो फसल निकली उसकी कीमत हीरे और सोने से भी ज़्यादा थी। पूरे शहर के हकीम वहाँ पर जमा होने लगे। यूसुफ ना सिर्फ रातों रात अमीर हो गया, बल्कि उससे पता चला कि उसके बाप के सर पर असल में कोई कर्ज था ही नहीं, कि वो कर्ज की बात सिर्फ लालची भाइयों को दूर रखने के लिए की थी। और यूसुफ को यह भी मालूम हुआ कि वो पुराना लोहे का टुकड़ा दरअसल वो एक पुराने संदूक की चाबी थी
جو زمین کے نیچے دفن تھی۔ اس کے اندر عبداللہ نے اپنے بیٹے یوسف کے لیے نہایت حکمت کی کتابیں اور سونے کی اشرفیاں چھپا رکھی تھیں، اور ادھر قاسم اور ساجد در در کی ٹھوکریں کھانے لگے، کیونکہ ان کے پاس جو پونجی تھی وہ بھی ہاتھ سے جاتی رہی، اور ان کے غصے اور ان کے لالچ نے انہیں کہیں کا نہ چھوڑا۔ دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ماں باپ کی نصیحت اور ان کا ادب ہی انسان کی اصل وراثت اور کامیابی کی کنجی ہے۔ جو اولاد اپنے لالچ کو چھوڑ کر اپنے اخلاقوں کو سنوارتی ہے، اللہ اسے بے تحاشا رزق اور عزت سے نوازتا ہے۔ پیارے دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ سچی کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔